अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मौज़ूद सामीन, उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैरियत से होंगे। तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं ईद उल फितर को लेकर, यानी ईद की नमाज़ हमें किस वक्त अदा करना है मस्जिद में और किस वक्त ईदगाह में। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप इस खबर को सुनने के बाद खुश हो जाएंगे, मचल जाएंगे। तो नाज़रीन करम, आपसे गुजारिश ये है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और ध्यान से समझें कि क्या बताया जा रहा है। कुछ भाई ऐसे हैं जो वीडियो को पूरा नहीं देखते, बस टाइटल पढ़ के कमेंट करना शुरू कर देते हैं कि फ़ेक है फ़ेक है। पहले मैं उनसे गुजारिश करना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा देखें, उसके बाद ही कमेंट करें। तो नाज़रीन किराम, हम आपको बता दें कि इस कोरोना वायरस के चलते हुए ईद की नमाज़ होना और मस्जिद में अलविदा की नमाज़ होना, इस ताल्लुक़ से क्या ख़बर आई है हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि हरदोई 16 मई 2020 वहाँ की ये खबर है। वहाँ के जो ज़िला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी रोहित कुमार हैं, उन्होंने ये बताया है कि अंजुमन इस्लामिया हरदोई द्वारा ये सूचित किया गया है कि ईद उल फितर की नमाज़ 24 मई 2020 या 25 मई, वो चाँद के हिसाब से है, ठीक है। ईदगाह में समय सुबह 7:30 बजे और जामा मस्जिद में सुबह 8:30 बजे नमाज ईद की होगी। तो नाज़रीन किराम, इससे आपको ये पता चल गया कि ईद की नमाज़ ईदगाह में किस वक्त होगी और मस्जिद में किस वक्त होगी। वहीं आपको ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि इसके लिए क्या नियम जारी किए गए हैं, किन नियमों के साथ हमें नमाज ईद उल फितर अदा करना है, ये जानना बहुत ही बेहद ज़रूरी है। तो हम आपको बता दें कि इमाम सहित केवल 5 लोग ही ईदगाह व जामा मस्जिद में नमाज सामाजिक दूरी का एहतमाम रखते हुए नमाज अदा करेंगे। यानी इस वक्त जो कि मस्जिद में सिर्फ 5 या 6 लोग ही नमाज अदा कर रहे हैं, उसी तरह से हमें ईदगाह में और मस्जिद में नमाज अदा करना है। तो नाज़रीन किराम, इस खबर को सुनने के बाद थोड़ा दिल खुश भी हुआ, लेकिन वहीं एक तरफ वो ईद हमें याद आई जिस वक्त हम तमाम अहबाब, तमाम भाई, घर वाले, बस्ती वाले ईदगाह में जाकर नमाज ईद उल फितर अदा करते हैं और करने के बाद आपस में मुसाफ़ा और गले मिलते हैं, मुआनिका करते हैं, तो वो खुशी बहुत बड़ी खुशी होती है। दुख इस बात का ही हुआ कि हम उस तरह नहीं कर पाएंगे, यानी कि एक दूसरे से एक साथ जो कि ईदगाह की नमाज में मुसाफ़ा और मुआनिका करते थे, वो हम नहीं कर पाएंगे। और ईद की नमाज की खुशी मुसलमानों, वो खुशी है, बहुत ही बड़ी खुशी है। यकीनन हम 30 रोज़े रखने के बाद नमाज ईद अदा करने के लिए अच्छे कपड़े, नए कपड़े, खुशबू लगाकर ईद उल फितर की नमाज़ पढ़ने के लिए ईदगाह में जाते हैं। लेकिन इस वक्त जो हुकूमत हिंद है, उसने मस्जिदों में नमाज़ पढ़ने से रोक दिया है और ईद उल फितर की नमाज ईदगाह में जाने से भी रोक ही दिया है। 4 या 5 लोग पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे। मेरा मतलब है कि वो खुशी हासिल नहीं हो पाएगी। तो नाज़रीन किराम, मैं एक सवाल हुकूमत हिंद से ये करना चाहूँगा कि क्या ये कोरोना वायरस सिर्फ मस्जिद में या फिर ईदगाह में मुसलमानों की नमाज में ही दिख रहा है? क्या उन्हें दूसरी जगह ये कोरोना वायरस नज़र नहीं आ रहा? उन्हें लंबी लाइनें जो शराब की भट्टियों में लगी हैं, उसमें उन्हें कोई कोरोना वायरस नहीं नज़र आ रहा है। सिर्फ और सिर्फ उन्हें मस्जिद में और मस्जिद के जो नमाजी हैं, नमाज पढ़ने जाते हैं, उनमें कोरोना नज़र आ रहा है। नाज़रीन किराम, क्या उन्हें वो लोग नज़र नहीं आ रहे हैं जो इस वक्त ट्रकों में और तरह के पैदल भी आ रहे हैं, लोग सफ़र कर रहे हैं, भीड़ की तरह आ रहे हैं? क्या उनमें उन्हें कोई कोरोना वायरस नहीं नज़र आ रहा? सिर्फ और सिर्फ उन्हें नमाज में कोरोना नज़र आ रहा है। तो नाज़रीन किराम, हमें और आपको चाहिए कि इस वक्त जो है हम बहुत ही बुरे हालात से गुज़र रहे हैं, यहाँ तक नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में भी नहीं जा पा रहे हैं। तो आपसे मेरी छोटी सी गुजारिश है कि आप लोग इस ईद पर बिल्कुल भी शॉपिंग ना करें, क्योंकि कुछ खबरें आई हैं, मैंने व्हाट्सएप वगैरह पर पढ़ा है कि ईद की शॉपिंग के लिए मार्केट को खोला जाएगा। और उस खबर में ये भी नीचे लिखा था कि दोस्तों, ईद की शॉपिंग करने आप लोग बिल्कुल ना जाएं, क्योंकि
عید کی شاپنگ کرنے آپ جائیں گے اور وہاں پر جو CCTV فوٹیج آپ کے لے لیے جائیں گے، وہاں پر جو کیمرے لگے ہوئے ہیں ان کیمروں میں آپ نظر آئیں گے۔ مسلمان کا تو انداز ہی الگ ہوتا ہے، اور مسلمان جب شاپنگ کرنے جائیں گے تو وہاں پر ان کی فوٹو قید ہو جائیں گی، پھر سرکار کے سامنے وہی فوٹو وائرل کی جائیں گی فیس بک واٹس ایپ کے ذریعے، اور ان پر یہ ہیڈنگ لگائی جائے گی کہ کورونا کو بڑھایا مسلمانوں نے۔ وہ کیسے؟ نیچے یہ لکھ دیا جائے گا کہ عید کی شاپنگ کرنے گئے مسلمان، انہوں نے بڑھایا کورونا۔ اللہ اکبر کبیرہ، سب کچھ مسلمانوں کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے بس یہی گزارش ہے کہ آپ جو ہے اپنے گھروں میں رہیں۔ جب ہم نماز عید ادا نہیں کرنے جا سکتے، جب ہمیں عید کی نماز پڑھنے کے لیے ہمیں نہیں جا سکتے ہم، تو پھر ہم شاپنگ کرنے کیوں جائیں؟ کس لیے شاپنگ؟ کس طرح کی شاپنگ؟ کہاں کی شاپنگ؟ ہمیں شاپنگ نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیں اپنے انہی کپڑوں میں جو ہمارے صاف ستھرے بہترین دھل کے کپڑے وہی پہنیں گے جو ہمارے اس وقت موجود ہیں، نہ کہ ہم نئے کپڑے سلائیں، نئی چپلیں خریدیں، کچھ نہیں۔ صرف اور صرف گھر پر رہنا ہے۔ یہ ایک طرح کا جو ہے، کیا بتاؤں میں، کہ مسلمانوں کے پیسے کو ہڑپنے کا بھی ذریعہ ہو سکتا ہے۔ یعنی کہ جو مسلمانوں کے پاس پیسہ بچا ہے، باقی ہے، ان لوگوں کے لیے جب یہ نوٹس جاری کیا گیا ہے واٹس ایپ فیس بک پر، میں نے دیکھا ہے کہ مارکیٹوں کو کھول دیا جائے گا، تو ناظرین کرام ہمارے کتنے مسلمان بھائی ہوں گے جو وہ میسج پڑھ کر مارکیٹ چلے جائیں گے، وہاں سے ہزاروں کی سودا خریدیں گے۔ یعنی کپڑے اور جوتے، طرح طرح کی لوگ چیزیں خریدتے ہیں، لیکن ہمیں اس بار نہ ہی کپڑے خریدنا ہے، نہ ہی جوتے خریدنا ہے، بلکہ ہمیں اپنے پرانے صاف ستھرے کپڑوں میں ہی نماز عید ادا کرنا ہے۔ جب ہمیں وہ عید کی خوشی نہیں مل سکتی تو ہمیں ان کپڑوں کی خوشی نہیں چاہیے دوستو۔ تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا دوستو، سنبھل کے رہیے، پیر کو پھونک پھونک کر رکھیے۔ بہت ہی نازک اس وقت دور چل رہا ہے، لوگوں کی نظریں صرف اور صرف مسلمانوں پر ہیں۔ کہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ مسلمان تھوک لگا کر پھلوں پر، ٹھیلے پر جو پھل ہیں ان پر تھوک لگا کر بیچ رہا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، ان جاہلوں کی عقلیں مر گئی ہیں، عقلیں گھاس چرنے گئی ہیں، کیا صرف انہیں مسلمان نظر آ رہا ہے؟ اور میں نے تو ایک ویڈیو دوستو ایسا دیکھا، میں اس کو کیا بیان کروں۔ یہ یوٹیوب ہے، یہاں سے میری ویڈیو ہٹا دی جائے گی، اس لیے میں وہ باتیں آپ کے سامنے پیش نہیں کروں گا۔ دل میں باتیں تو بہت آتی ہیں ناظرین، لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ مسلمان کے لیے ایکشن بہت جلدی لیا جاتا ہے، اس لیے یہاں پر بہت احتیاط کے ساتھ بولنا پڑتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ سب آپ سمجھ ہی چکے ہوں گے۔ فیس بک اور واٹس ایپ آپ امید کرتا ہوں ضرور یوز کرتے ہوں گے، اور وہاں پر جو مسلمانوں کے خلاف جو خبریں آ رہی ہیں، کس طرح کی آ رہی ہیں؟ بالکل بیکار، جاہلانہ۔ کیا کوئی مسلمان ایسا ہوگا جو کہ کورونا پھل کے ذریعے دوسروں تک پہنچا دے؟ یہ لکھ رہے ہیں لوگ، اپنے اپنے اسٹیٹس پر لگا رہے ہیں کہ مسلموں نے کورونا کو پھیلایا پھلوں میں تھوک لگا کر۔ اب ناظرین آپ ہی بتائیے، جس شخص کو کورونا وائرس ہوگا، جس شخص کو کورونا ہوگا، کیا وہ اپنا علاج کرانے نہیں جائے گا؟ کیا اسے اپنی زندگی پیاری نہیں ہے؟ ارے دوستو، اگر اسے کورونا ہوگا تو وہ اپنا علاج کرائے گا تاکہ وہ اپنی زندگی بچا سکے، نہ کہ وہ اپنی سبزی اور اپنے پھل فروٹ ٹھیلے پر بیچے گا۔ ایسا نہیں کرے گا، کیونکہ اسے بھی اپنی زندگی پیاری ہے دوستو۔ یہ عجیب عجیب مین اسٹریم میڈیا، گودی میڈیا، یہ کچھ نہیں دکھاتے۔ ناظرین کرام، اس کورونا وائرس کو لے کر جو مسلمانوں نے یوگدان دیا ہے، بہت بڑا یوگدان دیا ہے۔ میرے پاس لسٹ آئی تھی، میں نے پڑھا تھا، لگ بھگ کروڑوں اربوں خربوں روپے مسلمانوں نے خرچ کیے ہیں۔ کس پر؟ اس کورونا وائرس پر، اس سرکار پر، اس سرکار کی مدد کے لیے، تاکہ جو سرکار کی جو GDP نیچے جا رہی ہے، جو آرتھک ویوستھا ہے وہ نیچے جا رہی ہے، اس کو سدھارنے کے لیے بڑے بڑے ہمارے مسلم بھائیوں نے یوگدان دیا ہے۔ جیسے کہ میں آپ کو بتا دوں، سب سے بڑا یوگدان جو کہ ورلڈ فرسٹ یوگدان ہے، وہ عظیم پریم جی، جو بہت ہی مشہور شخص ہیں۔ آپ گوگل پر انہیں اگر سرچ کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ساری ڈیٹیلز آپ کو سامنے مل جائے گی۔ انہوں نے 11,000، میرے ذہن میں نہیں ہے، ایسے ہی کچھ کروڑ روپے کا یوگدان دیا ہے۔
بہت ہی خوشی کی بات ہے دوستو، جب کوئی یوگدان یا کسی طرح کی ہیلپ کی بات آتی ہے پیسوں سے، وہ مسلمان ہی کرتے ہیں۔ کہیں آپ نے سنا، کہیں آپ نے دیکھا کہ اس کیا بتاؤں دوستو، میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ یہ یوٹیوب ہے، یہاں پر بہت سی کمیونٹی گائیڈ لائن جاری ہیں، یہاں پر کھل کے بولنا الاؤ نہیں ہے، اسٹرائک وغیرہ کے سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، اسی لیے یہاں پر سوچ سمجھ کر بولنا پڑتا ہے۔ تو ناظرین، بس آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتا ہوں میں آپ سے ایک اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔